बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अली एजाज ऑफिशियल में मैं आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ मुसव्वर ज़ंजानी साहब के पास, क्योंकि नाज़रीन मैं काफ़ी दिनों के बाद ज़ंजानी साहब के पास आया हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, एक तो आपके पास लेट आने का सर मैं मादर ख्वाह हूँ, मैं कहीं पे मसरूफियात थी इस वजह से। नाज़रीन, आज ज़ंजानी साहब से मैं पूछूंगा 20 जून से लेकर, क्योंकि आज 20 जून है और मेरी ये जो एपिसोड है ये 7 बजे लग जाएगी, तो मैं ज़ंजानी साहब से पूछूंगा कि 20 जून से 30 जून तक कौन से ऐसे ज़ोडिक साइन होंगे जो तरक्की करेंगे, कामयाबी होगी, नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, और कौन से ऐसे ज़ोडिक साइन होंगे जिनको कुछ मोहतात और रहने की ज़रूरत है, कुछ उनको अपना वो कहते हैं ना, अपने जो ज़ोडिक साइन के हवाले से कुछ एहतियात ज़रूरी बरतने की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें मैं ज़ंजानी साहब से नाज़रीन पूछूंगा। तो चलते हैं ज़ंजानी साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। ज़ंजानी साहब, काइंडली 20 जून से 30 जून तक सर बताइएगा मेरी ऑडियंस को क्या होने जा रहा है सर। देखिए, इसमें अली जैसा साहब एकदम 20 से 30 तक देखें ना, तो हमारे पास क्योंकि ये जो अय्याम है, ये अय्याम एक तो अशरे मुहर्रम के भी हैं, जिसमें पहला अशरा गुजरेगा, और इसमें इंशाल्लाह जुमेरात और जुम्मा 9 और 10 मुहर्रम के दिन भी आएंगे। इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो इसमें ज़्यादातर जो फोकस्ड के एतबार से जो इस वीडियो में आपको ज़ोडिक साइंस बताऊँगा, ये वो ज़ोडिक साइंस होंगे जो कि ह्यूमैनिटी के एतबार से, फलाही तौर के ऊपर, नसीब के एतबार से, और ऐसे भी लोग जिनकी ज़िंदगी में पैसे के एतबार से ठीक है। कुशादगी फरावानी हो, स्पिरिचुअलिटी हो, अपनी ज़ात से कुछ लोगों को नेकी अता कर सकें, ब्लेस्ड कर सकें, फिर मजहबी तौर पे रुझानात भी बढ़ें, और कुछ ज़िंदगी में नया सीखते हुए नज़र आएँ, कुछ नया पढ़ते हुए नज़र आएँ, कुछ नए मामलात की तरफ बढ़ते हुए नज़र आएँ, और इनकी ज़िंदगी में इज़्ज़त बढ़ सके। मतलब सिर्फ़ इसमें ज़्यादा फ़ोकस जो है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ पैसा और दौलत शोहरत नहीं होगी, इसमें ज़्यादातर फ़ोकस जो है, वो होगा आप लोगों के कितने काम आ रहे हैं। ठीक है आप सर। अपने ज़ात से, अपने इर्द-गिर्द कितनी भलाई लेके आ रहे हैं, और फिर उसके बाद सेकेंडरी तौर के ऊपर इज़्ज़त, पैसा और आपकी ख्वाहिशात या आपकी जो मेहनत है, उस मेहनत का इन रिटर्न होगा। जी बिल्कुल तो ठीक है। इस कैटेगरी के एतबार से जो ज़ोडिक साइंस मैंने सेलेक्ट किए हैं, वो ज़ोडिक साइंस बनते हैं 4। इसमें सबसे पहले ज़ोडिक साइन की बात करें तो ये आता है एरीज़ बुर्ज हम्बल। ठीक एरीज़ है। वालों के चार्ट में देखा जाए तो ये जो टेन्योर होगा 10 दिनों का, जो कि 20 से 30 जून तक का है। इन दिनों में एरीज़ वालों की ज़िंदगी में सबसे खूबसूरत चीज़ ये होगी कि इनको अपने घर के माहौल में खुशबख्ती देखने मिलेगी। इनको अपनी ज़िंदगी में अपनी फैमिली मेम्बर के साथ मोहब्बत का एहसास देखने को मिलेगा। इनकी ज़िंदगी में इनके बहुत सारे रिश्तों के साथ गलतफ़हमियाँ ख़त्म होंगी। ठीक है। दिली तौर के ऊपर कदूरतें, परेशानियाँ, नफ़रतें ख़त्म होंगी। ये लोग अपनी ज़िंदगी में तजदीद की तरफ बढ़ेंगे। ये अपनी ज़िंदगी में खुशहाली की तरफ, अमन की तरफ, प्रॉस्पेरिटी की तरफ बढ़ेंगे। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर ऐड ऑन करेंगे अपने इर्द-गिर्द के माहौल में, जो कि स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड हों, जो कि लोगों की भलाई और मुआवनत से रिलेटेड हों, और इसी वजह से इनको ज़िंदगी में इज़्ज़त मिलेगी। जी बिल्कुल इनकी ठीक है। इज़्ज़त मिलने का जो बुनियादी मकसद होगा या वजह बनेगी, वो वजह बनेगी इनका बेसिकली तौर के ऊपर लोगों के काम आना, लोगों को अच्छा मशवरा देना, लोगों के लिए अच्छी सोच रखना। फिर उसके बाद देखा जाए तो पैसे के एतबार से कोई इतनी इनके लिए फ़िक्र नहीं है, क्योंकि पैसे का सितारा इनके ज़ायचे में बेशक आखिरी दर्जाती कैफ़ियत में है, लेकिन वो इनकी ज़िंदगी में इनको माली तौर पे इतना ब्लेस्ड रखेगा कि ये बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद ना हो। ठीक है सर। इनको सिर्फ़ अपनी ज़िंदगी में लोगों के ऊपर एतबार करते हुए थोड़ा-सा एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि हर फ़र्द इनको ज़िंदगी में उतना डिलीवर नहीं करेगा, जितना ये उनको डिलीवर कर रहे हैं। ठीक है सर। बाकी इनकी ज़िंदगी में चीज़ें स्पिरिचुअलिटी के एतबार से खुशबख्त रहेंगी। इसके बाद हम अगले नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो वो आता है कैंसर। कैंसर। कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो एक तो ये कम्युनिकेटिव होंगे, एक्सप्रेसिव होंगे, बोल्ड होंगे, एहसास मोहब्बत लिए हुए नज़र आते हैं। ये अपनी ज़िंदगी में रूहानी सफ़र की ख्वाहिश भी रखेंगे। ये अपनी ज़िंदगी में किसी रूहानी ऐसे सफ़र को भी अपनी ज़िंदगी में शुरू करेंगे जो कि फ़िज़िकल ना हो, ठीक है। लेकिन एक इंटरनली तौर के ऊपर किसी जर्नी की शक्ल में हो। ये अपनी ज़िंदगी में इंटरनली तौर के ऊपर एक रूहानी कैफ़ियत की तरफ मुब्तला होते हुए नज़र आएँगे। जी ठीक है सर। ये अपनी ज़िंदगी में हायर एजुकेशन हो, ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स हो, ऑनलाइन ट्रेडिंग हो, इस तरफ भी माइल होंगे। ये अपनी ज़िंदगी में कहीं न कहीं पे इस एतबार से चीज़ों को समेटने या सँभालने की कोशिश करेंगे, जो कि इनके काम की जगह से हैं, मुलाज़मत की जगह से हैं। और मुलाज़मती तौर के ऊपर अदवार में भी जो इनकी चीज़ें काम की जगह पे हैं, वहाँ पे भी इनको अहमियत मिलेगी, इनको कुछ नई ज़िम्मेदारियाँ दी जाएँगी, और कुछ इनकी वहाँ पे मुकाम और इज़्ज़त भी बुलंद होगी। फिर कैंसेरियंस वालों के चार्ट में देखा जाए तो ये लोग अपनी ज़िंदगी में लोगों को कायल करते हुए नज़र आएँगे। अपनी बात के ऊपर किसी तौर के ऊपर कायल कर पाएँगे, और इनकी ज़िंदगी में तजदीदी तौर पे मरहलात शुरू होंगे। और ठीक ये है। तजदीद इनकी ज़िंदगी में स्टार्ट होगी रिश्तों को लेकर, सिबलिंग्स के साथ। ये तजदीद होगी इनकी ज़िंदगी में अपने करीबी अज़ीज़ व क़ारिब के साथ।
تو اس اعتبار سے یہ چیز بھی ان کی زندگی میں ان کو ذہنی طور پہ پرسکون رکھے گا. اس دوسرے زوڈک سائن کے بعد ہم تیسرے کی بات کریں تو وہ بنتا ہے اسکارپیو. اسکارپیو. اسکارپینس والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو اسکارپینس والے جو لوگ ہیں یہ اسٹریٹ وے ایک تو مذہبی طور پہ بہت شدید مشاغل کی طرف رہیں گے, مذہبی طور پہ رجحانات کی طرف رہیں گے, اور یہ لوگ اپنی زندگی میں آن لائن یا بیرون ملک سرمایہ کاری کے علاوہ بیرون ملک سفر کی طرف, سیاحت کی طرف, ملازمت کی طرف, تعلیم کی طرف بھی راغب ہوں گے. اور یہ اپنی زندگی میں کچھ ایسا ضرور پلان کریں گے کہ جس سے یہ لوگ بیرون ملک سفر کے اعتبار سے معاملات کو فکس کر سکیں. ٹھیک ہے. پھر اسکارپینس والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو اسکارپینس والے افراد اس اعتبار سے بھی زندگی میں خوبصورتی اور پازیٹیوٹی کی طرف آتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ان کی زندگی میں اپنی اولاد کی طرف سے تقویت ملے گی. اگر یہ صاحب اولاد ہیں ان کو اولاد کے نصیب سے اللہ تعالیٰ مالی طور پہ بلیسڈ کرے گا. اور پھر ان کی زندگی میں پیسے کے ساتھ ساتھ ان کو زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اپنے جذبات کی جو عکاسی کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ محبت کے طور پہ یا اپنے قریبی ایسے افراد کے ساتھ جو کہ ان کے دل کے بہت قریب ہیں, ان کی طرف سے بھی ان کو زندگی میں نیک نامی اور اپریسیشن اور محبت کا ان ریٹرن ڈیفینیٹلی طور پہ ملے گا. تو اس اعتبار سے یہ ہمارے پاس تیسرا برج ہے جو کہ اسپرچویلٹی طور کے اوپر بھی, پیسے کے لحاظ سے بھی اور ذہنی طور کے اوپر بھی یہ کافی حد تک مثبت سوچ کے حامل ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. اب اس تیسرے برج کے بعد ہم اگر چوتھے کی بات کریں تو وہ پھر بنتا ہے کیپریکان. کیپریکاننز والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں فلاحی طور کے اوپر کاموں میں انوالو نظر آئیں گے, یا اپنی زندگی میں اپنی ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنانے کی کوشش کریں گے, یا اپنی زندگی میں اپنے میرٹل لائف یا اپنے شریک حیات کے ساتھ اختلافات کو ختم کریں گے. ٹھیک ہے سر. چاہے خدا نہ خواستہ کسی شدید ناراضگی یا سپریشن کی طرف بھی چیزیں چل رہی ہوں, یہ وہاں سے بھی معاملات کو کسی طور کے اوپر خوشگوار اور بہتر کرنے کی کوشش میں ہوں گے. پھر کیپریکاننز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو یہ اپنی ذات سے لوگوں کو محبت بانٹتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ اپنی ذات سے لوگوں کو کسی نہ کسی طور کے اوپر کچھ اچھے مشورے دیتے ہوئے نظر آئیں گے, ایڈوائز کرتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر کیپریکاننز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ان کی خانگی جتنے بھی مسائل چل رہے ہیں گھر سے جڑے ہوئے ان مسائل کا سلوشنز ہے. ان کی زندگی میں اپنے گھر کے ماحول میں کہیں نہ کہیں پہ سکون نظر آئے گا. اور پھر ان کی زندگی میں ایک اور خوبصورتی یہ ہے کہ ان کو اپنے کریئر میں آگے بڑھنے کی کوئی نئی اپرچونٹی آ سکتی ہے. ان کو اپنے کام کو کسی طور کے اوپر بہتر بنانے کے لیے کچھ نئی آفر آ سکتی ہے. تو یہ ہمارے پاس چوتھا زوڈک سائن ہوگا اور وہ ہے کیپریکان. یہ چار وہ زوڈک سائنس ہیں کہ جن کی زندگی میں تو چیزیں ہیں خوبصورت. بالکل ٹھیک ہے. اس کے ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو دو ایسے زوڈک سائنس ہیں کہ جن کو زندگی میں تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. جن کو زندگی میں اپنے فیصلوں کے بارے میں, اپنے سوچوں کے بارے میں تھوڑا سا اپنی چیزوں کو سوچ سمجھ کے لے کے چلنا ہے, ورنہ بلا وجہ ذہنی طور کے اوپر کمزور فیصلے جو ہے وہ ان کو تھوڑا سا پرابلمس کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. جی سر پلیز بتائیے. اب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس میں سب سے پہلا جو زوڈک سائن بنتا ہے یہ ہمارے پاس آئے گا ورگو برج السمرہ. ٹھیک ہے. ورگنز والوں کی زندگی میں باقی ساری چیزیں بہت خوبصورت ہیں. ان کا حلقہ باب بھی اچھا ہوگا, ان کو سوشلی طور کے اوپر زندگی میں لوگوں سے فائدہ فیور میں مل رہی ہوگی, لوگ ان کو کسی طور کے اوپر معاونت دینے کو بھی تیار ہوں گے. لیکن ان کی زندگی میں جو ان کی ڈیسیژن میکنگ ہے, ان کی جو آبزرویشن ہے, ان کے جو فیصلے ہیں, یہ زندگی میں اگر کسی بھی نئی جگہ کے اوپر, نئے کام کے اوپر, نئے سفر کے اوپر جانا چاہ رہے ہیں تو یہ ٹائم ان کی زندگی میں اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ٹائم ہے صرف پلاننگ کا ٹائم, کیونکہ 30 تاریخ سے ان کے اپنے مائنڈ کا جو پلانٹ ہے وہ ہو جائے گا ریٹروگریٹڈ. تو ان کو اپنی زندگی میں ان 10 دنوں میں اپنے اگلے آنے والے پورے مہینے کو پلان کرنا ہے. پورے مہینے میں انہوں نے جو بھی چیزیں ترتیب دینی ہے اس کی پلاننگ کرنی ہے, اور پلاننگ کی ہی بنیاد کے اوپر چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. بالکل ٹھیک. دوسروں کے اوپر اپنی ذمہ داریاں سونپ دیں, دوسروں کے اوپر یا دوسروں کے مشوروں کے اوپر چیزوں کو فائنلائز کریں, تو یہ اپنی زندگی میں مسئلوں سے بچے رہیں گے. ٹھیک ہے. اب اس سیکنڈ زوڈک سائن, پہلے زوڈک سائن کے بعد جو کہ ورگو ہے, جو احتیاط کا زوڈک سائن ہے, اس کے بعد اگر ہم دوسرے زوڈک سائن کی بات کریں تو وہ زوڈک سائن پھر آتا ہے ٹورس. ٹورنز والوں کے لیے اگر ہم باقی کیفیت دیکھیں تو وہ ان کی زندگی میں اچھی ہے. ہمت حوصلہ ہے, کانفیڈنس ہے, اچھے مشیر ہیں, اچھے لوگ ہیں جو کہ ان کو حوصلہ دے رہے ہیں, یا کہیں نہ کہیں پہ اسپرچویلٹی کے اعتبار سے فوائد ہیں. لیکن ٹورنز والوں کے لیے جو چیز ان 10 دنوں میں شدید احتیاط کی طرف رکھنے کی ضرورت ہے وہ ہے وہم وسوسوں کو اپنے اوپر حاوی نہ کریں. یہ چھوٹی چھوٹی چیز کو اپنے اوپر حاوی کریں گے, اوور سینسٹیوٹی کی طرف مائل ہوں گے, اور پھر یہ اسی فرسٹریشن میں اگریسو ہو سکتے ہیں. یہ اسی فرسٹریشن میں جلد بازی میں کچھ ایسا کر سکتے ہیں کہ جس سے ان کو بعد میں نقصان ہو یا پچھتاوا ہو. تو ان کو اپنی اس فرسٹریشن کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی ہے, اور فرسٹریشن کو کنٹرول کرنے کے علاوہ ان کو زندگی میں مخلص لوگوں کے ساتھ اپنے پرابلمز, اپنے نفسیاتی مسائل کو شیئر ضرور کرتے رہنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ 2 زوڈک سائنس ہیں جن کو احتیاط کی ضرورت ہے, اور 4 زوڈک سائنس ہیں جن کے لیے یہ ایام روحانی طور پہ انشاءاللہ خوبصورت ہوں گے. تو ناظرین, زنجانی صاحب نے ہمیں ڈیٹیل ڈسکشن میں بتایا کہ
کون سے 4 زوڈک سائن ہوں گے جن کے یہ 10 دن بڑے اچھے ہوں گے اور روحانی لحاظ سے بھی اچھے ہوں گے اور دوسرے دنیاوی لحاظ سے بھی اچھے ہوں گے، اور 2 زوڈک سائن انہوں نے بتایا جن کو کچھ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ ناظرین میں اپنی ویڈیو کے اینڈ میں ہمیشہ زنجانی صاحب سے ایک میسیج لیتا ہوں، ابھی زنجانی صاحب کی گفتگو سے میں نے ایک چیز سوچی، وہ ناظرین کو اکثر کمنٹ بھی کرتے رہتے ہیں، سر ابھی آپ نے کہا اوور تھنکنگ، سر ایک لفظ میں بتا دیں اوور تھنکنگ سے کیسا بچا جا سکتا ہے، اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن بعد میں ہو جائے گی سر۔ دیکھیں اوور تھنکنگ سے بچنے کے لیے نا آپ کو توکل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے سر۔ کیونکہ توکل آپ کا مضبوط اور اسٹرانگ ہوگا اور آپ اللہ کے اوپر کچھ چیزوں کو چھوڑ دیں گے۔ اوور تھنکنگ ہمیشہ لے کے آتا ہے شیطانی وہم وسوسہ آپ کے اندر، بالکل تو ٹھیک آپ اپنے پنجگانہ فرائض کو پورا کریں ٹھیک اور ہے چیزوں کو توکل کے اوپر چھوڑ دیں، اور صرف گائیڈ لائن ضرور لیں علمی طور پہ جو بھی چیزیں بتائی جا رہی ہوتی ہیں، جی، بالکل ٹھیک، لیکن حتمی جو چیزیں ہیں وہ آپ توکل کے اوپر رکھیں۔ بالکل ٹھیک۔ تو ناظرین دیکھیں کتنا پیارا میسیج دیا زنجانی صاحب نے کہ آپ اگر اوور تھنکنگ کی طرف جا رہے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے تو توکل جو ہے وہ بہت ضروری ہے، تو توکل سے ہمیشہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بن، اللہ حافظ، ملیں گے ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ، اللہ حافظ۔